नाज़रीन आदाब। आज ज़रा पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है, बाहर क्या चल रहा है, उस पर बात करेंगे। पीटीआई बगले बजा रही है। गुज़िश्ता रोज़ से अमेरिका के सदारती इंतखाबात के नताइज आ गए हैं और पीटीआई ये समझती है कि वो उसके लिए फ़ायदेमंद होंगे। इस हवाले से भी थोड़ी सी बात करेंगे। आज बस ये एक ही इशू। नाज़रीन, पीटीआई में एक तो आप सब जानते हैं कि कुछ लोगों की ज़ाती लड़ाइयाँ भी चल रही हैं। हमाद नज़र चाहते हैं अपनी दुकानदारी चमकाएं। मियाँ आसम इकबाल चाहते हैं कि वो उनकी खटपैची को तस्लीम किया जाए। तो पंजाब में ये ग्रुप बरसरे पैकार है। असद कैसर ने खैबर पख्तूनख्वा में अलग होने की कोशिश की थी, फिर वो अली बिन गड्डापुर की ताकत के आगे सरनिगू हो गए। इस तरह और लोग भी हैं। लेकिन अब पीटीआई को अगर हम उसकी वर्किंग को देखें, उसके मुख्तलिफ इंटरेस्ट ग्रुप्स को देखें, तो चार ग्रुपों में तकसीम किया जा सकता है। एक ग्रुप तो है नाज़रीन जिसे आप लाहौरी ग्रुप का नाम दे सकते हैं। एक अदलिया में भी है और वो बेचारा बड़ा जज्बुद है आजकल। तो लाहौरी ग्रुप है, उसमें अदलिया के लाहौरी ग्रुप के एक बड़े सुर्खेल हैं, वो भी शामिल हैं। अच्छा, उसमें लाहौरी ग्रुप में हामिद खान साहब हैं, सेनेटर तो हैं, बहुत संजीदा से आदमी हैं, बहुत गुस्से में दिखते हैं। मैंने उनको कोई 30-32 साल से उनको देखता हूँ, जानता हूँ। मैंने कभी उनको हंसते नहीं देखा, मुस्कुराते देखा। वो मुस्कुराते भी शादो नादिर ही हैं। उनके साथ साथ सलमान अकरम राजा साहब हैं, वो जो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं। बहुत एक गुस्से वाला चेहरा एक ज़माने में था उनका, खुदा संभालने के बाद। लेकिन आजकल कुछ चेहरे के जो उस हैं वो ज़रा पहले तरे हुए थे, अब ज़रा ढीले पड़ गए हैं। मिजाज भी ज़रा धीमा हो गया है, क्योंकि उन्होंने पार्टी में कुछ दिन कुछ फैसले करने की कोशिश की, कामयाब नहीं हुए। फैसल चौधरी के साथ उन्होंने झगड़ा किया, वो भी जो है वो उसमें कामयाब नहीं हो सके उनको निकलवाने में। बहरहाल उसके उनके साथ साथ लतीफ़ खोसा साहब हैं, वो भी बड़े गुस्सावर आदमी हैं और अक्सर बहुत गुस्सैली बातें कर जाते हैं। और वो बड़े खुश हैं कि ट्रंप आ गए हैं तो इमरान खान रिहा हो जाएंगे। मेरे पुराने दोस्त हैं, अल्लाह ताला उनको खुश रखे, मतलब ज़बरदस्त आदमी है। दूसरा ग्रुप है जी पार्लिमानी ग्रुप। इसमें मेन लोगों को मैं नाम ले देता हूँ, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो जो अपनी ज़ात में अंजुमन है, जैसे शेर अफजल मरवत। वो कभी भी किसी भी ग्रुप के साथ अटैच हो जाते हैं। बैरिस्टर गौहर हैं, उमर अयूब हैं, मलिक आमिर डोगर हैं, मुल्तान वाले चीफ विप हैं वो। जरताज गुल साहिबा की भी इसी ग्रुप पे समझी जाती हैं। वो उनका भी कुछ बेचारी का समझ नहीं आता, वो भी बस देखती हैं जो ताकतवर दिखता है उसके साथ अटैच हो जाती हैं। उनके साथ साथ जो है वो हामिद रजा साहब हैं, वो उस पार्टी के सरबराह है जिसको पीटीआई अब रिप्रेजेंट करती है, जिसको कहा जाता है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल। तो उनकी खड़पैची तो चलेगी ही चलेगी। उनके साथ नाज़रीन अब जो तीसरा ग्रुप है उसको आप कह सकते हैं केपी ग्रुप। उसमें अली बिन गड्डापुर हैं, उसके सुर्खेल हैं, असद कैसर अब उनके साथ गए हैं। और फिर अलीमा खान साहिबा की जो है वो आशीर्वाद उस ग्रुप को हासिल है। और ये ग्रुप जो है वो क्या चाहता है आगे चल के बात करेंगे। फिर एक ग्रुप है जिब्रान इलियास, शहबाज गिल, ओवरसीज ग्रुप कह रहे हैं, जुल्फी बुखारी। ये एक बड़ा ताकतवर ग्रुप है, ये इमरान खान पर हावी है। बाकी ग्रुप्स तो यहाँ इंटरेस्ट ग्रुप हैं, ये इमरान खान पर हावी है और इनका कुछ और इंटरेस्ट है। यानी यह नील मुसरत के साथ भी राब्ते में रहने वाला ग्रुप है। अमेरिका से जो खतूत लिखवाए जाते हैं वो भी यही ग्रुप लिखवाता है। इसमें सज्जाद बरकी साहब भी हैं, इसमें जिब्रान इलियास हैं, शहबाज गिल हैं, जुल्फी बुखारी हैं, शहजाद अकबर हैं, और भी शायद 2-4 लोग हैं। ये ग्रुप नाज़रीन इसके बुशरा बीबी इस ग्रुप के साथ अटैच हैं। और फिर ये बुशरा बीबी की कहा जाता है कि डायरेक्शंस को फॉलो करते हैं। बाद औक़ात इमरान खान के फैसले भी बदल जाते हैं, इमरान खान कुछ और कहते हैं और बाद पार्टी के कारकुनों तक फैसला कुछ और पहुँचता है। पार्टी कारकुन इनकी तरह ज़्यादा सुनते हैं। बहरहाल अब जो पहला ग्रुप है हामिद खान, लाहौर ग्रुप जो है, जो हामिद खान जिसके सुर्खेल समझे जा सकते हैं, वो थोड़ा हार्ड लाइनर तो है। लेकिन वो ये चाहते हैं कि ये असम्बलियाँ जो हैं ये कल की जाती आज चली जाएँ। तो वजह क्या है? वजह ये है कि ये ग्रुप ये समझता है कि इतनी तवील जद्दोजहद के बाद एमएनए बने, सेनेटर बने कि फ़ायदा होया, हुकूमत में है नहीं। तो वो जो हुक्मरानी के मज़े हैं वो तो ये ग्रुप ले नहीं सकता। फिर सेक्रेटरी जनरल साहब बाहर हैं पार्लियामेंट से, तो लिहाजा ये चाहते हैं कि असम्बलियाँ टूट जाएँ, नए इलेक्शन हो जाएँ, हम आ जाएँ। और ये सारे इसी कोशिश में हैं। और दूसरा जो पार्लिमानी ग्रुप है वो ये चाहता है कि ये असम्बलियाँ 5 साल पूरे करें। वजह वजह ये है कि आप ये देखिए ना कि इनकी दाल रोटी चल रही है माशाल्लाह से।
یہ قاعدے میں اختلاف ہیں، اس میں عمر ایوب پارلیمانی لیڈر ہیں، یہ بیرسٹر گوہر معاف کیجیے گا پارٹی سربراہ ہیں، پھر پارلیمانی لیڈر ہے تاج گل صاحبہ، زین قریشی اس گروپ کے ساتھ تھے، آج کل ڈیفنکٹ ہیں، تو وہ اطلاعات ہیں کہ کہیں شاید شاہ محمود قریشی اور وہ کہیں اور نہ نکل جائیں، وہ کہ باری پی ٹی آئی نہیں سمجھتے کہ ایسا ہوگا کہ شاید شاہ محمود 15 ماہ جیل کاٹنے کے بعد ان کو چھوڑ جائیں، بہرحال لیکن جو جبران الیاس والا گروپ ہے، یہ وہ گروپ ہے جو عمران خان کے موقف کو، عمران خان کے بیانیے کو بھی تبدیل کر دیتا ہے۔ اچھا، اور یہ جو پارلیمانی گروپ ہے یہ سب سے زیادہ اس کے خلاف ہے، اس کے خلاف باتیں بھی کرتے ہیں، اور اس کو جو پہلا لاہوری گروپ ہے اس کو یوں وکلا گروپ بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ جو باقی وکیل وکلا ہیں وہ بھی اسی گروپ میں شامل ہیں۔ تو یہ جو پارلیمانی گروپ ہے، یہ دیکھیے نا کہ انہوں نے مذاکرات کیے 26ویں آئینی ترمیم پر، اور پھر ایک ان کی بلیسنگ سے 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے وہ جانا تھا، اس میں وہ جو کمیشن بنایا تھا، پارلیمانی جو کمیشن بنایا جو آئینی عدالت کے قیام کے حوالے سے، جس نے فیصلہ کرنا تھا اور کچھ اور چیزیں کرنی تھی، چیف جسٹس کا جس نے فیصلہ کرنا تھا، معاف کیجیے گا، وہ اس میں انہوں نے کہا کہ ہم جائیں گے، پھر آخری وقت پہ بائیک آؤٹ کر دیا، لیکن عدالتی کمیشن میں چلے گئے، وہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے جس نے آئینی عدالتوں کے سربراہ کو بھی مقرر کیا اور ممبرس کو بھی مقرر کیا ہے، تو وہ یہ ساری طاقت چاہتا ہے۔ اب اس میں جب یہ ترمیم ہوئی، یہ جو بھی حال ہی میں سروس چیف کی مدت ملازمت والی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر قوانین بنے، اس کے فوری بعد اس گروپ کو اس کا ریوارڈ بھی مل گیا، 4 کمیٹیاں جن پر یہ مان ہی نہیں رہے تھے، وہ 4 کمیٹیاں انہوں نے فوراً حاصل کر لی۔ حامد رضا صاحب جو ہیں وہ انسانی حقوق کے سربراہ بن گئے، ماشاءاللہ مذہبی آدمی ہیں، خواتین کو اپنی پارٹی میں آنے نہیں دیتے، انسانی حقوق کی کمیٹی چلائیں گے۔ عامر ملک صاحب مذہبی امور کے سربراہ بن گئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ذرا مذہبی امور کے ساتھ بڑا تعلق ہے گہرا ان کا، ملتان میں بڑی شہرت ہے مذہبی امور کے حوالے سے۔ ساتھ ساتھ جو جنید اکبر صاحب ہیں اور حاجی امتیاز صاحب ہیں، حاجی امتیاز صاحب کے بارے میں کہا جا رہا تھا پتہ نہیں کہاں غائب کر دیے گئے، وہ اچانک سامنے آ گئے، کچھ ہوا بھی نہیں، اور مذہبی امور کا وہ بھی ایک کمیٹی کے سربراہ بن گئے۔ تو یہ مزے میں ہے، یہ چاہتا ہے کہ حکومت 5 سال پورے کرے تاکہ ان کے مزے جاری رہیں۔ ظاہر سی بات ہے اگر نہیں ہوں گے تو ہو سکتا ہے اگلے بار الیکٹ نہ ہو سکیں، دوسرے گروپ سے ان کو لڑنے نہ دیں، یا ملی بھگت سے ان کو ہروا دیں، تو یہ بڑا ایک مسئلہ ہے۔ جو تیسرا گروپ ہے کے پی گروپ، وہ اس میں علی مین گنڈا پور جو ہیں وہ بہت حاوی ہیں۔ وہ بشا بی بی کو لے گئے تھے، خیبر پختونخوا ہاؤس لے گئے تھے، وہ معاف کیجیے گا سی ایم ہاؤس کا پشاور لے گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ بشا بی بی کی میں حفاظت کروں گا، سیکیورٹی میں نے دینی ہے، لیکن 2 دن کے بعد بشا بی بی کو لاہور جانا پڑ گیا، کیونکہ وہاں یہ کہتا ہے کہ سی ایم ہاؤس کے معاملات میں مداخلت شروع ہو گئی تھی۔ بشا بی بی نے کچھ ملاقاتیں کی تھی جس پر علی مین گنڈا پور خوش نہیں تھے۔ علی مین گنڈا پور، اور یہ بہت سخت مزاج گروپ ہے، یہ بھی یہ چاہتا ہے کہ جناب سڑکوں پر ہر وقت سڑکوں پر رہیں، کیونکہ دکان چلتی ہے نا، وہ بیجا بیجا ہوتی ہے، واہ واہ ہوتی ہے، علی مین گنڈا پور سے وہ کوئی کارکردگی ان کی نہیں پوچھتا۔ ان کا جو جنوبی خیبر پختونخوا کا علاقہ ہے وہ سارا حکومت کے کنٹرول سے باہر ہے، شام 5 بجے کے بعد پولیس باہر نہیں نکل سکتی، کون پوچھے گا جی؟ بس وہ نعرے بازی کرتے ہیں، دعوے کرتے ہیں عملاً، خیر۔ اور ان کی ایک اطلاع یہ ہے کہ وہ پی آئی اے خریدنا چل پڑے ہیں، اور ان کو یہ انسانی حقوق کا بھی بڑا درد ہے، وہ کہ عمران خان کے حقوق کا بھی بڑا درد ہے، پارٹی کے حقوق کا بھی بڑا درد ہے۔ اپنے ہاں کئی 100 ملازمین ہیں، ٹیچر ہیں، جن کو ریگولرائز نہیں کیا جا رہا، اور وہ کل سے ہڑتالوں پر ان کو نوکریوں سے نکال رہے ہیں۔ یہ ہے آپ کے انسانی حقوق کہ وہ جو اپنا حق مانگے آپ سے، اس کو نوکری سے نکال دیں، آپ ان سے وعدے کریں اور مکر جائیں، اور وعدوں کا کوئی پاس نہ رکھیں، اور دوسروں سے یہ چاہتے ہیں کہ وہ سارے انسانی حقوق جو آپ کے ہیں، جس سے آپ کے مزے ہوتے ہیں، وہ جاری رہیں۔ بہرحال پھر یہ جو ہے جبران الیاس والا گروپ، یہ بھی یہی چاہتا ہے کہ سڑکوں پر رہے، یہ چاہتا ہے کہ اداروں کے ساتھ معاہدہ رہی ہے، اور یہ جو اداروں کے ساتھ معاہدہ رہی ہے اس کا ان کو باہر بیٹھ کر فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ زلفی بخاری جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں، عمران خان کو باور کراتے ہیں بشا بی بی کے ذریعے یا کسی اور کے ذریعے، وہ یہ باور کراتے ہیں کہ جناب میں وہ آدمی ہوں جو آپ کو زبردست انٹرنیشنل بیکنگ آپ کے لیے کریٹ گیدر کر رہا ہوں،
اور وہ آج بھی انہوں نے یہ فرمایا کہ ٹرمپ اور ان کی فیملی کے ساتھ رابطے میں ہوں اور جلد ہماری پی ٹی آئی کے بارے میں کوئی اچھی خبر سنیں گے. تو اس گروپ کی یہ دکان چلتی ہے، امریکہ سے خط لکھوانا ہو، لابیسٹ ہائر کرنا ہو، یہ وہ سارے. تو آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنل ریپوٹیشن ہوتی ہے. تو عمران خان بھی خوش، باقی لوگ بھی خوش. اب ناظرین یہ گروپ کتنے کامیاب ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کتنی کامیاب ہوتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن ایک بات آپ کو بتا دیں، وہ یہ کہتے ہیں، مشاہد حسین سید صاحب سے بھی کل کسی نے پوچھا تھا، تو ہمارے ایک دوست جرنلسٹ ان سے کمنٹ مانگا تھا، تو ان کا بھی یہ خیال ہے کہ جناب فون تو آئے گا ٹرمپ کا. عملی صورتحال یہ ہے ناظرین کہ وہ شکیل آفریدی اسامہ والے آپریشن میں گرفتار ہوئے تھے، آپ کو یاد ہے نا. وہ اس وقت کی اوباما حکومت، بعد میں ٹرمپ کی حکومت اور جو بائیڈن حکومت نے بڑی کوششیں کی اس کو رہا کرانے کی. وہ یہی قید ہے، حکومت نے پریشر نہیں لیا. تو یہ فیصلہ کیا گیا ہے اعلیٰ ترین سطح پر کہ کال کوئی بھی آ جائے، پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے، جو عدالتی پروسیس ہے، اس کو مکمل کیا جائے گا اور کوئی دباؤ نہیں لیا جائے گا. تو فی الحال مجھے نہیں لگتا کہ دباؤ لیا جائے گا. اگر یہ دباؤ لیا جانا ہوتا تو پھر یہ سروس چیفز والی قانون سازی کی نوبت نہیں آنی تھی. اگر یہ دباؤ لینا ہوتا یا فیصلہ تبدیل کرنا ہوتا. کل آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے سعودی عربیہ میں، وہ بھی بڑی امپارٹنٹ ہے. اس پر پھر انشاءاللہ کسی نشست پہ بات کریں گے. مجھے ناظرین اجازت دیجیے، خدا حافظ.